गैरों से जुदा किया हुआ है। आप समझ रहे इस बात को? खुदा आपको शुरू ही से बता रहा है। इस दूसरे बाब में जब आप पढ़ते हैं तो खुदा, दूसरे दिन में जब आप पढ़ते हैं तो खुदा शुरू ही से बता रहा है कि मैं फिजा में जो आसमान का पानी है, जो फिजा के ऊपर का पानी है, उसको फिजा के नीचे के पानी से जुदा करूंगा। यानी मेरे अपने लोग जो है वो आसमान पर चले जाएंगे, और जो शयातीन के लोग होंगे वो नीचे रहेंगे मरने के लिए, जिल्लत और रुसवाई अबदी के लिए। खुदा बता रहा है कि जब मैं आऊंगा मुकर्रर फरिश्ते के साथ, नरसिंगा फूकते हुए आऊंगा, अपने बादलों के साथ आऊंगा, अपने मुकद्दसों के साथ आऊंगा, तो जब मैं आऊंगा तो पहले तो वो जो मुर्दे हैं वो जी उठेंगे। कौन से मुर्दे? जो जिंदा खुदा को मानते हैं। दूसरे मुर्दे नीचे ही रहेंगे, शयातीन वाले। जो जिंदा खुदा के लिए जिन्होंने अपनी गर्दनें कटवाई, वो उठ खड़े होंगे और आसमान पर उसका इस्तकबाल करेंगे। और फिर थस्सलुनीकियों के खत में पौलुस रसूल कहते हैं, फिर हम जो उस वक्त जिंदा होंगे तो हम पलक झपकते क्या होंगे? बदल जाएंगे। आप इस जिस्म में तो नहीं उड़ सकते ना, ऊपर जा सकते हैं। फिलिपस वाला जमाना तो नहीं। अब खुदा ने फिलिपस को इस्तेमाल किया, उसकी एक वजह थी। अब आपने ऊपर जाना है तो खुदा आपको जलाली बदन देगा, जैसे यीशु मसीह जलाली बदन में आसमान में उठाए गए थे। तो आप भी उड़कर उसका, पहले मुर्दे, बाद में आप जाकर आप आसमान पर फिजा में उसका इस्तकबाल करेंगे। खुदा ने आपको पैदाइश में आखिरत की खबर बता दी, अंजाम की खबर बता दी, क़यामत की खबर बता दी कि मैं अपने लोगों को जुदा करूंगा इन शयातीनी लोगों से, और जो नीचे होंगे इनको मैं मारूंगा। हम मसीह को आते हुआ नहीं देखेंगे। कितने लोग हैं जो आते हुए देखना चाहते हैं? हम नहीं देखेंगे। जो आते हुए देखेंगे वो तो रोएंगे, वो तो पीटेंगे, वो तो अपने आप को मारेंगे। हम तो उड़ के उसका इस्तकबाल करेंगे। हम तो उसका इस्तकबाल करेंगे, उसके साथ होंगे। पैदाइश मुकाशवा पहला बाब देखते हैं, बाइबल में लिखा है कि जो उसे आते हुए देखेंगे वो अपनी छाती पीटेंगे और ऐसे रोएंगे कि जैसे कोई अपने पिलौठे को रोता है। हम देखेंगे नहीं, क्योंकि हमें पता है उसने किस दिन आना है। बाइबल में लिखे ना, यीशु मसीह कहते हैं कि उस वक्त के बारे में कोई भी नहीं जानता, बेटा भी नहीं जानता। तो ये तो फिर वो बात होगी कि खुदा ने किसी को बताया ही नहीं। अगले वाली बात पढ़ लें, खुदावंद यीशु मसीह ही सब कुछ बता रहे हैं। मैं एदो आना है, मैं एन जावांगा, मैं ओन जावांगा, आ होएगा तो मैं आवांगा। इवन वो सिमत भी बता रहा है कि मैं कौन सी सिमत से आऊंगा। 4 सिमतें हैं, शुमाल, जनूब, मशरिक और मगरिब। वो सिमत भी आपको बता रहा है मैं किस सिमत से आऊंगा। तो नूर के फर्जंद जब बनेंगे, इस पे हम अलग भी स्टडीज रखेंगे कि वो कहता है चोर की मानिद जो है उसको नहीं पता चलेगा। सॉरी, मैं चोर की मानिद जब आऊंगा, तो चोर कब आता है? जब आप सो रहे होते हैं। चोर आता है, चोरी करके चला जाता है, लेकिन अगर आप जाग रहे होंगे तो आपको पता होगा चोर कब आएगा। तो यीशु मसीह को चोर नहीं अपने आप को कह रहा, जैसे वो कीड़े वाली तमसील दी थी, इसी तरह वो तमसीलन आपको बता रहा है, ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए कि मैं ते आना है चोर दी मारिद, पर जागो और दुआ करो। जागो और दुआ करो। मुबारक है वो जो जागता है और दुआ करता है। तो आप नूर के फर्जंद है, वो आगे यूहन्ना के खत में लिखा है, जब आप नूर के फर्जंद है तो आपको पता है कि मैं किस वक्त आऊंगा। लेकिन यीशु मसीह ने क्यों कहा, वो एक अलग बात है, वो हाइपोस्टैटिक यूनियन की बात हो रही है। वो जब कह रहे हैं ना कि मुझे भी नहीं पता, फरिश्तों को भी नहीं पता, तो आपको बता रहा है जैसे आप और मैं इंसान है ना, हमें नहीं पता। लेकिन वो जब बता रहा है कि मैं खुदा हूं, आप कैसे हो सकता है कि यीशु मसीह को यही नहीं पता कि मैं कब आऊंगा? लेकिन वो आपको बता रहा है कि मैं इंसान होते हुए मुझे नहीं पता, लेकिन अब देखो मैं खुदा होते हुए तो मैं बताता हूं मैं कब आऊंगा। तो खैर ये अलग टॉपिक हो जाएगा। तो हम अपने टॉपिक की तरफ यहाँ रहते हैं। दूसरे बाब में जब दूसरे दिन में पढ़ते हैं तो खुदा आपको शुरू ही से अंजाम की खबर दे रहा है और बता रहा है कि मैं कैसे आऊँगा। जब मैं आऊँगा तो मेरे लोग मेरा इस्तकबाल करेंगे हवा में उड़कर। यही बात है। इसके आगे जब आपको कोई सवाल चीज़ समझ में ना आए तो आप उसी वक्त पूछ भी सकते हैं। तो आगे जब देखते हैं कि इस दिन में खुदा ने ये नहीं कहा कि ये अच्छा है। अब इससे क्या मुराद है? सारे दिनों को बनाया, कहा है अच्छा है, बल्कि तीसरे दिन को तो ये तक कह दिया 2 बार ये अच्छा है। यानी समझ लो एरा भी अच्छा चौक के तीसरे दिन च पाछड़े। तो ये दूसरे दिन को अब कुछ समझ में आया कि क्यों नहीं कहा अच्छा है। खुदा की बनाई हुई मखलूक को मारा जाएगा।
خدا کی بنائی ہوئی مخلوق کو ختم کیا جائے گا، چاہے وہ فرشتے ہیں یا چاہے وہ انسان ہیں۔ کوئی بھی مالک جو ہے، کوئی بھی خالق جو ہے، کوئی بھی بنانے والا جو ہے، جب اس کے ہاتھ کی بنائی ہوئی کریشن کو برباد تباہ کیا جاتا ہے تو افسوس تو ہوتا ہی ہے۔ اس دن کو اس لیے نہیں کہا کہ یہ اچھا ہے، یہ اچھا نہیں ہے۔ اچھا یہ بھی نہیں لکھا کہ یہ اچھا نہیں ہے، یہ نہیں کہا کہ اچھا ہے۔ اس لیے اچھا نہیں ہے کیونکہ اس کے لوگ، اس کے ہاتھ کی بنائی ہوئی مخلوق اور راست بازوں سے زیادہ لوگ مارے جائیں گے۔ مثال کے طور پہ اب مسیحیوں کو لے لیں، مسیحیوں میں سے راست باز یہ تو خدا ہی جانتا ہے، لیکن فی الحال کاموں کو دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، الگ الگ ڈینومینیشنز کو دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کن کی تعلیم خدا جیسی ہے۔ اور اگر مسیح آج 3 ارب ہے تو 3 ارب میں سب سے زیادہ کوانٹٹی جو ہے وہ رومن کیتھولک کی ہے۔ اس کے بعد آپ پروٹیسٹنٹ پینٹیکوسٹل کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ مسیح بھی کہتا ہے کہ فصل تو بہت زیادہ ہے لیکن برگزیدے، لیکن مزدور تھوڑے ہیں، بلائے گئے تو بہت ہیں لیکن برگزیدے تھوڑے۔ ایک تو غیر قوموں کو تو سائڈ پہ کر دیں، اپنے اندر ہی 3 ارب کے اندر کوئی ناچ رہا ہے، کوئی گا رہا ہے، کوئی خدا کے، جس کو خدا کا یہ گھر کہتے ہیں، ایکچولی وہ ہے نہیں، عبادت خانہ ہے، وہاں بھی خدا کا نام لیا جاتا ہے، وہاں فلمی گانے گائے جا رہے ہیں۔ 2 سال پہلے ہم لوگ گئے 14 گز کی عبادت پہ، وہاں توتا پادری کہہ رہا ہے اتنے لے کے اور پڑھتے لے کے وہ 14 گز والا توتا نہیں جو، اب میں نے سمجھا نرسنگا بول رہے لے کے وہ توتا پاں پاں والا، کیک رکھا ہوا ہے، سارے جشن کر رہے ہیں، پاں پاں اچھی جا۔ تو یہ آپ نے کبھی مسجدوں میں دیکھا ایسے ہوتے ہوئے؟ اے ورائٹی تھانوں مسیحاں چی ملے گی، یہ ہے اوقات مسیحوں کی۔ نمونے جتنا گند مسیحت کے اندر ہے آپ کو کہیں نہیں ملے گا، یا آپ کو ہر گند ملے گا۔ کچھ عرصہ پہلے تو ایک مشن آ گئی تھی، آدم اور ہوا بھی ننگے ہو کے دعا کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، بھی کرنا ہے۔ ایسی ایسی مسیحوں کے اندر بت پرستی۔ 3 ارب میں سوچ لیں کنے کو مسیح نے تو بلائے گئے تو بہت ہے لیکن برگزیدے بس تھوڑے ہی ہیں۔ اب آپ حساب لگائیں، اتنی دنیا کو جانا پڑے گا دوزخ میں، تو بنانے والا تو پھر کیسے کہہ سکتا ہے کہ اچھا ہے؟ اگر اس کے علاوہ کوئی اور آپ کے ذہن میں تمثیل ہو تو وہ بھی بتا سکتے ہیں۔ تیسرے دن کو جب ہم دیکھتے ہیں کہ انو 2 بار کیوں کہہ چھڑے اچھا ہے، تو عزیزو اس کے بارے میں جب ہم دیکھتے ہیں بائبل مقدس ہمیں کیا فرماتی ہے، تو تیسرے دن میں بڑی خوبصورت چیزیں ہیں، جہاں پر لکھا ہے اور خدا نے کہا آسمان کے نیچے کا پانی، اچھا یہاں پر جو پانی الگ ہوا ہے اس کو سمندر کہہ دیا، اور پانی کے اندر سے جو نکلی خشکی اس کو کہہ دیا زمین۔ اب جب زمین اور پانی بنی خدا نے کہا اچھا ہے۔ زمین اور پانی جب بنا خدا نے کہا اچھا ہے۔ اس کو اور آسان کرتا ہوں، جب خدا نے زمین کو دیکھا تو کہا اچھا ہے۔ کیا سمجھ میں آتا ہے یہاں کیوں کہا زمین کو دیکھ کے اچھا ہے؟ خدا نے جب دیکھا کہ پانی کے اندر سے خشکی نکلی، خشکی کے ٹکڑے کو زمین کہا، اور زمین کو کہا تو دیکھا تو آگے لکھا ہے زمین جو پانی، اس کو پڑھ لیتے ہیں، اور خدا نے کہا کہ جو آسمان کے نیچے کا پانی ایک جگہ جمع ہو گیا خشکی نظر آئے، اور ایسا ہی ہوا، اور خدا نے خشکی کو زمین کہا، جو پانی جمع ہو گیا تھا اس کو سمندر، اور خدا نے دیکھا۔ ابھی یہ آدھا پیسج ہم نے پڑھا ہے، تیسرے دن کا آدھا حصہ بھی ہے۔ زمین نو دیکھ کے انہیں کہا چھڑیا اچھا ہے۔ زمین کو دیکھ کے کیوں کہا اچھا ہے؟ آپ نے اگر پہلی کلاس لی ہو جی، زبردست، یہ ہے بات۔ سنسان، ویران، بے ترتیب ہو گئی تھی یا ہو گئی؟ ہو گئی تھی، یعنی اٹ مینس کہ پہلے اچھی تھی۔ کس کی وجہ سے ہوئی تھی؟ اچھا یہ آپ کا ریویژن بھی ہو رہا ہے، یہ آپ کے پیپر میں سوال ہے۔ اور ہاں جب اس کو گرایا گیا گند کی مانند تو برباد ہو گئی، تو پھر جب دوبارہ بنائی تو کہا کیا ہے؟ اب اچھا ہے۔ تو ابھی کچھ آئے ہیں لڑکے، تو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ کے پیپروں میں پیدائش پہلا، دوسرا اور تیسری آیت یہ لکھنی بھی ہے اور زبانی سنانی بھی ہے، تو آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنا ہے، اس لیے کیونکہ پہلے باب میں
پہلی آیت میں خدا نظر آ رہا ہے، دوسری آیت میں روح القدس نظر آ رہا ہے، اور تیسری آیت میں کلمہ یعنی یسوع مسیح بیٹا نظر آ رہا ہے. اس لیے یہ بھی آپ کے لیے ایک سپوائلر ہے. اچھا، ایک اور آپ کو بتاتا چلوں کہ لفظ خدا کے بارے میں جو آپ جانتے ہیں عبرانی متن میں، وہ آپ نے لکھنا ہے. خدا کون ہے، کیا ہے، اس کے بارے میں. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو آہستہ آہستہ یہ بھی بتاتا جا رہا ہوں کہ کیا کیا آ سکتا ہے. اور سبت کا ٹاپک جو لاسٹ ہوا ہے وہ بھی میں نے بتایا کہ اس میں سے 4 کویشچن تو اس میں سے ہیں. تو اگر آپ لوگوں نے نہیں ڈاؤن لوڈ کیا ہوا تو لائٹ آئے گی، وائی فائی سے چاروں ٹاپکس ڈاؤن لوڈ کر لیں، دوبارہ سمجھیں، اسے لکھ کے کریں. تو بائبل بھی خدا نے کہا لکھ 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 لکھ. جب خدا لکھنے کو ترجیح دے رہا ہے تو آپ بھی اس کو ترجیح دیجئے. آسان رہے گا، آپ کے لیے آسانی ہوگی. کل کو کوئی میڈم کا پوچھے 5 سال ہو گئے نا 10 حکم نہیں آتے، آپ کو پوچھے اورے کو جانتے ہوتے ہم تو ہی نہیں پتا پہلے دن چ کی بنے دوسرے کی بنے، کیا زندگی رہے گی آپ لوگوں کی. تو بتائیے، آگے لکھا ہے زمین کو اس لیے دیکھ کر کہا اچھا ہے کیونکہ پہلے ہو چکی تھی برباد تباہ. اور جو بھی آگے دیکھتے ہیں، آگے والی چیز بڑی خوبصورت ہے ہمیشہ کی طرح. اور خدا نے کہا کہ زمین گھاس اور بیج دار بوٹیوں کو اور پھلدار درختوں کو جو اپنی اپنی جنس کے موافق پھلیں، جو زمین پر اپنی ہی بیج میں اپنا ہی بیج رکھیں، اگائیں. اور ایسا ہی ہوا. تب زمین نے، آگے لکھا ہے زمین نے گھاس اور بوٹیاں اپنی اپنی جنس کے موافق اگائیں اور درخت بھی اگے، پھلدار پودے، گھاس وغیرہ. آگے لکھا ہے خداوند نے کہا اچھا. یہ دوسری بار آیا اچھا ہے. اب کیوں کہا اچھا ہے؟ میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا شروع میں کہ سب سے پہلے زمین پر جاندار کون تھا؟ آپ لوگوں نے کیا بتایا جی؟ نہیں آواز نہیں، کیا کہہ رہے؟ آدم تھے. اور ٹائیگر بھائی نے اور تھوڑا اس کو کلیئر کیا کہ نہیں، پہلے جاندار تھے. بالکل، آدم سے پہلے جو جاندار تھے وہ جانور تھے، چوپاہے تھے. اور کوئی؟ تسی ہن کی پہ پڑھ دے پودیاں نو جاندار نہیں سمجھ دے؟ اچھا بولیا بھی ہے جی، مینوں لگ رہا گال کڈن تے پتہ نہیں کیا بول پی پی کر رہا. ابے تو اونچی بتاؤ نا بھائی. پورے 3 بار میں نے پوچھا، مجھے سمجھ نہیں تھی آ رہی کیا کہہ رہے ہیں. پھر پیچھے چلے گئے آدم. گھاس پھوس، جڑی بوٹیاں، درخت، یہ خدا نے بنائے. سب سے پہلے اس کائنات میں کوئی اس زمین پر جاندار تھا ہی نہیں، جان تھی ہی نہیں، جان ہی نہیں تھی کوئی. گھاس پودے. کل کو کوئی آپ سے پوچھتا ہے کہ سب سے پہلے جاندار کیا تھا، ہوا چوپاہے، آدم نہیں کہنا. اور آپ کو پتہ ہے کنویں دن بنے نے؟ چھٹے دن نہیں بنے. کتنے دن بنے؟ کون سے دن پہ بنے؟ اجے ہوں تو دوجا ختم کر کے تیجے تے آئے. یہ تیسرا ہے جی، یہ تیسرے دن بنا ہے. تیسرے دن کے اندر ہی خدا نے جاندار پیدا کرنا شروع کر دی. کنویں دن کے اندر؟ تیسرے دن کے اندر. یہ چیزیں یاد رکھنی، بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں، یہ آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا. جہاں پہ آپ زندگی بھر جا رہے ہیں وہاں بھی آپ کو یہ چیزیں نہیں بتائی جائیں گی. یہ بالکل چھوٹی چھوٹی اور عام چیزیں ہیں جو آپ کو پتہ ہونی چاہیے، لیکن یہ آپ کی زندگی سے جڑی ہوئی ہیں. یہ کوئی آپ کی زندگی سے الگ نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات، یہ آپ کے اور میرے عقیدے سے جڑی ہوئی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے آج دنیا میں کمپٹیشن بہت ٹف ہے. میں نہیں چاہتا کہ آپ سے پوچھے آپ نہ بتائیں تو خدا کی تذلیل ہو، خدا کی ذلت ہو. آپ کو پتہ ہے درختوں کو دیکھ کے اور بھی زیادہ خدا خوش ہوا. 2 بار اسے، ایک تو وجہ یہ ہے کہنے کی، 2 بار اس لیے اچھا کہا. ایک تو زمین بنی اور دوجا زمین تک کون آئے؟ جاندار آئے. کتنی خوشی کی بات ہے، کتنی خوشی کی بات ہے. لیکن اب آپ کو دوسری وجہ بتاتا ہوں. 2 بار اچھا ہے کہنے کی وجہ کیا؟ برگر فرینچ فرائی. 2 بار اچھا کہنے کی وجہ کیا ہے؟ دوسرے دن میں خدا کی زیادہ مخلوقات ماری جا رہی ہے. اسی مخلوقات میں سے جو نجات حاصل کر رہے ہیں، اس درخت، اس لکڑی پر اس کا بیٹا یعنی خدا کا بیٹا یسوع ہوا. تو اس لکڑی، اس درخت کے اوپر، اس گھاس سے، اس زمین سے پیدا ہوئے درخت، پودے سے جو درخت بنا، اس درخت کو جب کوئی صلیب کو دیکھتا ہے تو وہ اپنی نجات کو ڈھونڈتا ہے. تو جو اس میں سے بچ رہے ہیں
ان کو دیکھ کے بھی خدا کہہ رہا ہے کہ ہاں اچھا ہے، بیٹا تو میرا مر جائے گا لیکن میری مخلوق جو ہے وہ بچ جائے گی۔ آدم ایک طرف ہے، آدم کی نسل ایک طرف ہے، گند کا لوتھڑا، گناہ کا لوتھڑا، گناہ ہی گناہ ہے جس میں، دوسری طرف زندہ خدا کا بیٹا یسوع مسیح جو الفا اور اومیگا، جس میں گناہ ہے ہی نہیں، جو زندگی کی روٹی، زندگی کا پانی، جو دنیا کا نور، جس کو کائنات دیکھتی ہے اور تاریخیں بدل جاتی ہیں، اے ڈی اور بی سی ہو جاتا ہے، جو خود خداوند خدا کہلاتا ہے۔ تو یسوع مسیح سے خدا زیادہ پیار کرتا ہے یا ہم آدم گند سے زیادہ پیار کرتا ہے؟ گند سے زیادہ پیار کرتا ہے، اسی لیے اپنا بیٹا بھی گند کے لیے قربان کر دیتا ہے۔ کیسی قدرت ہے خدا کی! ایسی محبت آپ کو کہیں ملے گی؟ ایسی محبت آپ کو کہیں نہیں مل سکتی کہ اپنے جگر کا ٹکڑا یا اپنا حصہ ان کے لیے خدا نچھاور کر رہا ہے کہ جو گناہ گار تھے۔ بائبل میں لکھا ہے تموتھیوس کے خط میں کہ آج تو کوئی کسی راست باز کے لیے جان نہیں دیتا۔ راست باز لے بھی جان نہیں دیں دے، حالانکہ راست باز کے لیے تو خوشی خوشی جان دینی چاہیے کہ ساڈی تے کسے کام دی نہیں، اہی مر جائیں گے، لیے آ بچا رہے گا تے روحاں بچائے گا، خدا دا کام کرے گا۔ وہ کہتا ہے راست باز کے لیے بھی کوئی جان نہیں دیتا، لیکن ہمارے مسیح نے اس وقت جان دی جب ہم گناہ میں تھے۔ راست باز نہیں تھے بلکہ کیا تھے؟ گناہ میں تھے۔ کیسی خدا کی قدرت ہے! تو وہاں پہ جو اس کو دیکھ کے نجات حاصل کر رہے ہیں تو خدا کہہ رہا ہے یہ بھی اچھا ہے، کیونکہ لکڑی آ گئی، درخت آ گیا، لکڑی پہ لٹکا ناصری دینے کو زندگی۔ اور آپ دیکھتے ہیں یہ وہ لکڑی نہیں جسے کاٹ دیا جائے، صلیب بنا دیا جائے تو یہ بے جان ہو گئی۔ آدم اور موسیٰ کو جو آسا دیا گیا تھا، آپ کو پتہ ہے کئی وچ اپنے جی اٹھ پیندے نے، ایڈا پادری تو آیا بیا، ایڈیا تو گلا کرنا ہے۔ آپ کو تو ایک جملہ کہا تھا پوری رات، دین نہیں آئی ان کو۔ تو ایسے بھی ہوتے۔ کیوں ٹائیگر، کیا کہا تھا آپ کو انہوں نے؟ کیا جملہ کہا تھا؟ مجھے یاد ہے، تمہیں نہیں یاد؟ کیا کہہ رہے؟ کیا کہہ رہے؟ بتائیے۔ آپ کی عمر جو ہے وہی کافی ہے، مخالفوں کو تڑپانے کے لیے آپ کی ایج ہی کافی ہے، اور اس ایج میں جب آپ کوئی جملہ بول دیں گے مسیح کا تو سوچے سامنے والے کا کیا حال ہوگا۔ جب آپ کے ساتھ کسی نے سوال کیا تو آپ کے دو طریقے ہونے چاہیے، یا تو آپ اسے جواب دے دیں یا اسے کہہ دیں بھائی مجھے پتہ نہیں ہے، ختم ہو گئی بات، رہنے دیں۔ یا تو اسے جواب دے دیں یا اسے کہہ دیں مجھے پتہ نہیں ہے۔ یہ کیا، جب آپ سے کسی نے سوال کیا تو آپ نے دیکھا سامنے والے چھوٹا ہے، یار میری تو بےزتی ہو گئی، اگلے کو کرٹیسائز کرنا شروع ہو جاؤ۔ ایسا ہوتا ہے، آپ کبھی دیکھیے گا، کر کے دیکھ لیجئے گا۔ سوال آپ نے نالج کے لیے پوچھنا ہے، اگلے کو نہیں آیا وہ آپ کو 2 منٹ میں دھتکار دے گا۔ خاکسار کیجئے۔ ہم لوگ لیاری میں گئے تھے، وہ چھوٹے بچے ہی تھے نا، تو میں نے آپ لوگوں کو ان کا بتایا اور ان کے استاد کے لیے بھی تالی بجوائی۔ میں نے یہ نہیں کہا کہ یہ میرے شاگرد کے شاگرد ہے، انہوں نے اس سے سیکھا ہے، وشال سے سیکھا ہے، تو وشال کی بلیسنگز ہیں، چھوٹوں سے سیکھے ہیں۔ ہمارے جب بڑے چھوٹوں سے سیکھنا شروع ہو جائیں گے نا تو مسیحت بھی کہ بننے لگ جائے گی۔ نہیں جی مشن روز ایک نوی تیار ہوئی ہونی ہے تو ساڈا پاپا چویا ہونا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ وہ کوئی عام لکڑی نہیں تھی۔ موسیٰ اور ہارون کی بھی مخالفت شروع ہو گئی اپنی ہی قوم میں سے، ایرے بھی چوئی لینا ہے خدا نے سور میں، ساڈے چو نہیں لے سکتے۔ انہیں کہا خداوند ہے، انہیں کہا ٹینشن نہ لے، مینوں پتہ ہے، سب نو بلا، انہوں کو جو اپنے اپنے ہاتھ سے لے کے آؤ، اپنے ہاتھ سے لے کے۔ انہوں نے کہا ہارون تو بھی آسا لیا۔ انہوں نے کہا جی صبح جرے آسے دے پھول کھلے ہون گے وہ میرا خادم ہے۔ اب ایک لکڑی کا ٹکڑا ہے، ڈنڈا جنوں کہہ لو، ڈنڈا سوٹا اے وے، زندہ مثال آ وے، اب بالا تسی لے لو، آسا جی ڈنڈا ہے، یہ اتنے پھول اگ سکتا ہے؟ کیوں نہیں اگے گا؟ نوٹ کیجئے، یہ ہیں تینوں کے جواب، 3 1 2 3۔ یہ زمین کے اندر نہیں ہے، ان کی جڑ نہیں ہے، ان کے اندر جان نہیں ہے، اس میں کیسے پھول اگ سکتا ہے؟ یہ مرپٹ ہے، یہ اس کے اندر پھول اگ جائے تو ہے معجزہ کے نہیں؟ ہے چمبے کی بات کے نہیں؟ کائنات میں ایسا کبھی ہوا نہیں ہے۔ آلماری ہے ایرے بھی چوک جائے، اور وہ بھی بادام دا پودا، کیسا ہے وہ؟ آسا آپ کو یہی دکھا رہا تھا کہ بھائی خدا اس کے ساتھ ہے،
یہ زندہ ہے. یسوع مسیح جب آسمان پر آپ دیکھتے ہیں تو پیدائش بلکہ مکاشفہ 5 باب اس کی 5ویں آیت میں دیکھتے ہیں لکھا ہے ازل سے ذبح کیا ہوا برہ میں نے گرا ہوا دیکھا, ازل سے ذبح کیا ہوا برہ میں نے کھڑا ہوا دیکھا. کدی اج تک تو بکرا برہ یا کوئی بھی چوپاہا ویکھے جنوں وڈیا ہوئے بلڈ ڈرین ہو گیا اور نکل گیا ہو اور وہ زندہ کھڑا ہو. زندہ خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے ازل سے ذبح کیا ہوا برہ. میں جب دیکھتا ہوں یوحنا عارف کہتا ہے کہ میں اس برے کو دیکھتا ہوں تو وہ ذبح کیا ہوا ہے لیکن کھڑا ہوا ہے. ہاللیلویا. وہ صلیب پہ آپ کو مرا ہوا لگتا ہے لیکن جو اس کو دیکھتا ہے اس سے نجات حاصل کرتا ہے کیونکہ وہ مرا نہیں بلکہ اس کا لہو جس پر گرتا ہے وہ مردے کو بھی زندہ کر دیتا ہے. ہاللیلویا. سو یسوع مسیح کے لیے ایک بار زوردار تالی. یہ بھی بجا رہا ہے. تو آپ اسی طرح دیکھتے ہیں کہ درخت جب آیا تو خدا خوش ہوا کہ میرے بیٹوں کے لیے اب نجات کا بندوبست ہو گیا. یرمیہ 1 باب 11 آیت پڑھتے تو وہاں پر بھی آپ کو درخت کی شاخ اور بادام کا ذکر ملتا ہے. آپ منورہ دیکھتے ہیں شمعدان جس کو دیکھتے ہیں یسوع مسیح کہتے ہیں دنیا کا نور میں ہوں, جو نیچے دیوار پہ بھی بنا ہوا. شمعدان کے اوپر جو نلیاں تھیں وہ بھی گول نہیں تھیں, بادام کی شکل کی تھیں. کس کی تھی؟ بادام کی شکل کی. تو بادام بائبل میں دیکھیں کتنا مفید ہے, تو کھایا کرو, کھایا کریں, آپ کے لیے بڑا مفید ہے. اور یاد رکھیں بیٹا ادھر آؤ, 400 روپے چھٹان کے تو 10 والے لے لو, تھوڑے تھوڑے کر کے کھا لیں. فون تینوں ہی کتوں لے آ کے دے کوئٹہ چلا دے. تو بادام جو ہے یہ کھانا بڑے ضروری ہیں. اس لیے تیسرے دن کو یہ آپ کے سامنے دوسری تمثیل ہے. پہلی تمثیل یہ کہ زمین کو دیکھا اس لیے پہلی بار کا اچھا ہے, دوسری بار جاندار پہلی بار زمین پر آئے اس لیے کا اچھا ہے. اور دوسری تمثیل جب آپ دیکھتے ہیں کہ درخت جو ہے وہ زندہ خداوند یسوع المسیح کو ظاہر کرتے ہیں تو یہاں پر ہمیں آتا ہے لکھا ہوا کہ 2 بار اسے لکھا گیا کہ اچھا ہے. اب جب آپ دیکھتے ہیں چوتھے دن, تو چوتھے دن کو ہم لاسٹ ٹائم دیکھ چکے تھے کہ اس لیے خدا نے آسمان پر نیر بنائے تاکہ وہ زمین کے اوپر روشنی کرے. نیر اکبر جو ہے سورج جو ہے وہ دن پر راج کر رہے اور نیر اصغر جو ہے چاند جو ہے وہ رات پر حکومت کرے. تو اکثر لوگ کہتے ہیں پہلے دن کیوں نہیں بنیا, پہلے دن چاند سورج, اور ویلڈ کوشچن ہے. تو پھر میں وہی کہوں گا ہم عام انسان جن کی کوئی ٹکے کی اوقات نہیں ہے ہمیں یہ مسٹیک نظر آ رہی ہے, تو خدا جو لکھوا رہا ہے کیا اس نے ایسے لکھوا دی ہے؟ تو ہم نے اس کی بھی وجوہات پڑھی, وہ آپ سبت کا ٹاپک سنیے گا اس میں ملیں گے. اور ایک سوال اس میں سے بھی ہے, سبت کے 4 ٹاپکس میں جو سوال ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ یہ چوتھے دن کیوں بنا. تو آپ کو پچھلا میسج سننا پڑے گا, آپ کو اس کا ثواب آ جائے گا. اس میں ایک چیز تھی جہاں پر لکھا ہے 14ویں آیت, پہلی آیت سے پڑھوں گا. چوتھے دن جو کریشن ہوتی ہے چوتھے دن کی, اور خدا نے کہا کہ فلک پر نیر ہوں کہ دن کو رات سے الگ کرے اور وہ نشانوں اور زمانوں اور دنوں اور برسوں کا امتیاز کرے. زمانوں, نشانوں, دنوں اور برسوں کا. زمانے کسے کہتے ہیں؟ مہینوں کو. برسوں کسے کہتے ہیں؟ سال کو. دنوں کیسے کہتے ہیں, کسے کہتے ہیں؟ دن کو. اسی طرح آپ ایک لفظ جو ہے یہاں پہ یاد رکھنا اپنے, لفظ زمانوں. زمانوں کا جو عبرانی زبان میں مطلب ہے, یہ بھی آپ کا کویشچن ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. عبرانی زبان میں جو مطلب ہے زمانوں کا, یہاں پر عبرانی بائبل میں زمانوں نہیں آیا, یہاں پہ لکھا ہے معید. معید کہتے ہیں عید کو. کیا کہتے ہیں؟ تو خداوند یہاں پر آپ کو آیت ایکچوئل یہ کہتی ہے کہ نیر اکبر اور نیر اصغر جو ہیں یعنی چاند سورج جڑے نے, زمانوں یعنی عیدوں دنوں برسوں کے لیے ہوں اور نشانوں کے لیے ہوں. نشان سے کیا سمجھتے ہیں آپ؟ نشان وہ جو خدا کے شکل سے یقین نہیں کرتے تھے, پھر ایک میں وہ جو ایک ہاتھ پہ جو سراغ اس پہ یقین کیا. نہیں, نشان تو وہ ہے, نشان کا مطلب ہے کوئی معجزہ یا کوئی ایسی علاماتی چیز جو کسی نے نہ دیکھی ہو اور وہ آپ کے سامنے ہو گئی ہو. مثال کے طور پہ یسوع مسیح بھی ایک نشان دیتے ہیں یہودیوں کو کہ جیسے یونا 3 دن مچھلی کے پیٹ میں رہا تو میں بھی قبر میں رہوں گا. تو نشان
निशान किसे कहते हैं? सूरज और चांद क्या निशान दिखा सकते हैं? यहाँ पे सूरज और चांद की बात हो रही, या सितारों की बात हो रही, अजराम फलक की बात हो रही है, एस्ट्रोलॉजी की बात हो रही है। एस्ट्रोलॉजी आपने देखी, एस्ट्रोलॉजिस्ट जो हैं वो कहते हैं आपका सितारा कौन सा, आपका सितारा कौन सा है? लियो। बाइबल से बाब किन्ने ने? कोई नहीं पता। आपका सितारा कौन सा है? अच्छा ऑन डाल दे, मेरे सितारे नहीं दस सकते। आपका सितारा कौन सा? आपका सितारा कौन सा है? शेर, लियो। अच्छा आपकी भी लियो है, आप भी लियो, आप भी लियो है। आयतें कितनी है टोटल बाइबल में नहीं पता। अच्छा हाँ जी, आपका सितारा विरगो। ये कौन सा है? शक्ल क्या बनी होती है इसमें? सितंबर का विरगो। अच्छा 5 किताबें किसने लिखी शुरू की? चले तो मोतेश भाई बड़े तो होशियार। स्कॉर्पियो। ओ स्कॉर्पियो यानी कि बिच्छू। सही है भाई, आपसे क्या पूछूं। तो आप इन चीजों को देखें बाइबल में। मुझसे भी तो पूछे ना। अच्छा आपका स्टार कौन सा है? कैंसर। फोन पूछना ही नहीं मैं। तो आप ये सारी चीजें देखें बाइबल किस जुबान में लिखी गई। चले कैंसर, स्कॉर्पियो, इब्रानी, यूनानी, अरामी। कैंसर नु पता है, और मेरा ये आपसे सवाल था ही नहीं। क्या समझते हैं आप? माइनस हो गया, दोनों के माइनस हो गए, उनको पता कोई नहीं और उन्होंने गलत, उन्होंने अपनी बारी का इंतजार नहीं किया। तो ये सारी चीजें हैं। देखे ना। अच्छा कुरान मजीद किस जुबान में लिखी है? वो तो इब्रानी में। सुन ले, कौन सी कह रहे हैं? कौन सी जुबान में लिखी है कुरान मजीद? नहीं वो तो अरबी में लिखी है। पहले इब्रानी बोल रहे हैं। नहीं वो गलती से हो गया। बताओ, किसी ने कोई ढंग का जवाब नहीं दिया। ये है हाजिर दिमागी, सानू सारिया चीज़ों का पता है तो सानू कलाम का ही कोई नहीं पता। चले देर है दुरुस्त है, अपने लिए ही जोरदार तालियां बजाइए। जैरी भाई के लिए भी उन्होंने बात की। हाँ शहजाद भाई, नहीं, बस बस। शहजाद भाई कह रहे थे कि अर्नस भाई फर्स्ट टाइम जब क्लास थी तो बच्चे तो बहुत ज़्यादा थे, तो मैंने कहा मैं उसी वक्त आपको बता रहा था कि 2-4 ऐसे हैं जो सिर्फ अभी मुंह देखने ही आए, फिर नहीं आएंगे। तो कह रहे थे वो तो 2-4 थे, मैंने कहा 2-4 मैंने अपने पास से फारिग कर दिए। तो आप लोग खुश नसीब हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं, खुश नसीब है आप लोग। जी बिल्कुल, इसमें जेरी भाई की भी स्ट्रगल है बहुत ज़्यादा, रोनाल्ड भाई की, आप लोगों की टाइगर तमोतियस, और आप सभी ज़बरदस्त जिंदा खुदा के लोग हैं। तो आपने खुद कभी नोट नहीं किया कि ये चीज़ें जो हैं आपने आज तक नहीं सुनी? आप जिंदगी भर पता नहीं किस किस को हदिये देते रहे। इसी पे कलाम। अच्छा मजे की बात, आप उनको हदिये देते रहे जो ऑलरेडी आरसीसी हैं। आपको पता है खादिम की भी दाहिया की होती है। आप पादरी, बिशप, फादर जिसको जाके चंदा देते हैं, आपने कभी उससे पूछा है भाई साहब आप किसको देते हैं? आप पूछने का हक रखते हैं, क्यों? क्योंकि आप दे रहे हैं। दूसरी बात, वो नौकर है। खादिम का मतलब क्या होता है? नौकर है, वो मुलाजिम है आपका, वो गुलाम है। तो आप मालिक हैं, तो आप तो मालिक से पूछ सकते हैं। मसला है मालिक शेर बन के बैठा होता है ते थल्ले कलीसिया बेचारी जड़ी जड़ी माला क्यों थल्ले नौकरां को बैठी होती, और उनकी इतनी जरूरत नहीं होती मैं इससे कुछ पूछ लूं। गाना चल रहा था, वो इतनी जरूरत नहीं करते और पूछ लूं भाई तू गाना क्यों गा रहा है? तारे जमीन पर, जानवर फिल्म का गाना, मां जाऊं सदके तेरे। क्या चल रहा है? क्या समझते हैं आप इस बारे को? कलीसिया मुर्दा हो चुकी है। क्या हो चुकी है? मुर्दा, डेड हो चुकी है। अच्छा हम जो 5-6 लड़के सवाल पूछते थे वो सानू इंज बदनाम किया है जिवें पता नहीं हमने कोई उन्हों की बेबे नूं छेड़े, पता नहीं क्या उनको तकलीफ है। वो बता रहे हैं कि ये सही नहीं कलाम करते, ये सही नहीं करते, ये वो नहीं करते, ये नहीं करते, ये क्रिसमस नहीं मनाते। अरे जाहिल के बच्चों, जिस तरह हम मनाते हैं आप तो कभी जिंदगी में नहीं मना सकते। अभी देखेंगे आप 24 की नाइट को। तो कहने का मकसद ये है कि फिर ये इस पास से आ जाते हैं, तो आ जाए। इज्जत और जिल्लत तो खुदा के हाथ में है। आप जितनी भी कोशिश करके देख लें, झूठ पर अपनी कश्ती को रखेंगे तो वो डूबेगी ही डूबेगी। आप हवा को बो रहे हैं तो आप तूफान ही को काटेंगे।
तो हवा न छेड़ो कि तूफान बन के तहस नहस कर दे। हालेलुया। तो जब देखते हैं कि चौथे दिन में जो लफ्ज है ईदों, खुदा आपको पहले ही बता रहा है ईदों। आपको मैं ईदों के बारे में इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको अगले टॉपिक्स में आसानी रहे। खुदा आपको बता रहा है कि मैंने सूरज चांद सितारे इसलिए दिए ताकि वो ईदों, दिनों और बरसों का तयन कर सके। और सेकंड, ये निशान क्या है? निशान अब आपको मैं बताता हूं। जब यीशु मसीह जान दे देते हैं तो किसने अपना 3 घंटे के लिए मुंह छुपा लिया? सूरज ने छुपा लिया। सूरज आपको निशान दे रहा है कि भाई मर गया। जो इंसान जाहिल, जालिम, खूनी, इनका बाप शैतान इब्लीस भी था और ये भी वही है। सूरज के हाथ में होता तो जरा सी अपनी तपिश बढ़ाता, सारे के सारे चीरे जाते। एक फरिश्ता असूरियों की फौज 1,85,000 या 86,000, 1,86,000 फौजियों को सेकंडों में मार देता है एक फरिश्ता। क्या वो बाप से ना कहते होंगे कि बाप हमें मौका तो दे, ये देख क्या कर रहे हैं। जमीन ऐसी चीज है कि खुदा ने कहा जरा खुल जा, तो बियाबान के अंदर 40 साल के सफर के अंदर जो खुदा की कोताही कर रहे थे, जिन्होंने नीचे बछड़ा बना के, जो गोल्डन काफ बना के पूजा कर रहे थे, और मूसा आसमान पर था या पहाड़ पर था खुदा के साथ, तो जब आप नीचे देखते हैं, आगे चलते हैं तो जमीन खुल जाती है और 3,000 लोगों को खा जाती है। क्या वो जमीन के ऊपर जब यीशु मसीह के खून भरे पांव चल रहे थे तो वो जमीन तो उसके पांव को चूम रही थी और इन इंसानों को खाने का ना कहती होगी कि मैं अभी इनको खा जाऊं? सब खामोश है। हो रहा है जो होने दो। सूरज जब बंद हो जाता है तो वो अपना निशान दिखा रहा है। सूरज को एक और नबी ने कहा कि नहीं होगा मैं जब तक इन शयातीन को मार ना लूं। यशवा की किताब में तो 24 घंटे सूरज ऊपर रहा, चांद आया ही नहीं। सुन रहे हैं आप? फिर आप एक देखते हैं यसाया नबी के सहीफे में हिजकिया बादशाह को कहा जाता है, तो कहता है ठीक है 15 साल उम्र तो बढ़ गई, निशान दिखाइए। साया एथो इधर चला जाए, लाइट को, सूरज को घुमा के इधर लाएंगे तो वो साया वहां जाएगा। उसी वक्त दिन से शाम या शाम से दिन हुई। वो वाला दिन यहां पर पूरा हुआ। सितारे, यीशु मसीह की जब पैदाइश हुई तो सितारा राह नहीं था दिखा रहा। मून के लिए लिखा है चांद जब खून हो जाएगा तब उसका आना होगा। सूरज कमल की मानित लपेट दिया जाएगा और चांद खून हो जाएगा। चांद, सूरज, सितारे आपको बता रहे हैं कि भाई वो कब आएगा। असी के सानू पता ही नहीं कदों आएगा। इसके लिए बड़ी खौफनाक आयतें हैं, कभी मैं आपको बताऊंगा। ये जो कहता है ना मैं पता ही नहीं है कब आऊंगा, उसके लिए खुदा कहता क्या कि एक्चुअली तू है क्या, कि तेनू पता ही कोई नहीं तू किदों आएगा, मैं किदों आऊंगा। अच्छा खैर, इसलिए निशानों, तो निशानों के साथ साथ खुदा बता रहा है कि मैंने तुझे चांद, सूरज, सितारे इसलिए दिए ताकि तू मेरी ईदों को, पादरियां दी ईदा नहीं, किसी निगहबाना दी ईदा नहीं, किसी पासबाना दी ईदा नहीं, ये खुदा की ईद की बात हो रही है। और लास्ट टाइम हमने जाना था एबार 23 बाब में जब खुदा कौम बनी इसराइल को दे रहा है तो सबसे पहले वो अपनी सब्बत की ईद दे रहा है। तुसी दुनिया दी वाहिद कौम हो, दुनिया दी वाहिद कौम हो जिरी हर हफ्ते ईद आती है। सोचें साल में कितनी ईदें मनाते हैं। दुनिया 2 मनाती है, 3 मनाती है, 1 मनाती है, 4 मनाती है। आप हर हफ्ते ईद मनाते हैं। हर महीने आपकी 4 ईदें आती हैं। दूजिया ईदा भी सानू क्रिसमस ते ईस्टर दे अलावा और कुछ नजर ही नहीं आता। सॉरी, क्रिसमस नहीं, 5 दिसंबर ते ईस्टर दे अलावा और कुछ नजर ही नहीं आता। ईद साउथ भी है, वो किसी को पता है ईद साउथ क्या होती है? यीशु मसीह आसमान पर चले गए थे, वो भी बहुत बड़ा इवेंट था। खैर आगे बढ़ते हैं। तो चौथे दिन में ये सारी चीजें थी। और जब हम आखिरी आज के टॉपिक को देखते हैं, आखिरी बात को जो हम पढ़ते हैं, उसमें एक जिन्स का लफ्ज बड़ा इस्तेमाल हुआ है। क्या लफ्ज इस्तेमाल हुआ है? जिन्स। अभी यहाँ पे सनी भाई नहीं है, नहीं तो आज और अच्छा हो जाता। चले आप लोगों में से पूछते हैं, कुत्ते किसी ने पाले ने? कुत्ते पाले किसी ने? तो मोती साहब ने पाले, मतलब रखे हो बिजनेस के लिए। पहले से लेके रखेंगे। कुत्तों का आपको पता है क्रॉस मैच करवाते हैं किसी और ब्रीड से। आज इंसान पौधों की भी किसी और ब्रीड से मैचिंग करता है। पौधों की सोचें, पौधों की, दरख्तों की, जानवरों की, परिंदों की। एक नवी आजकल शॉर्ट्स पे या फिर रील्स पे आप देखते होंगे वो फ्यूजन आता है, एनिमल फ्यूजन वाला।
ये सारा क्यों हो रहा है? ये क्या हो रहा है? टाइगर का लायन के साथ मैच करके लाइगर बना दिया। ये सब क्या हो रहा है? जब आप 24 बाब पढ़ते हैं मत्ती का, तो उसने कहा है आखिरत में वही होगा जो नूह के ज़माना में होता था। और नूह के ज़माना में यही डीएनए मॉडिफिकेशन होती थी, इंसान के डीएनए से छेड़छाड़ होती थी। अभी वो फिलहाल इंसान को तो नहीं कर रहे, अभी वो जानवरों पे, प्लांट्स, पौधों पे कर रहे हैं, कुत्तों पे कर रहे हैं। कुत्तों में तो बहुत मशहूर है। ऊपर से आप देखते हैं कि जब इंसानों में हुई थी तो उस वक्त के देवता हल का आवाज देखते हैं। अवेंजर्स में आप देखते हैं जितने देवता हैं, स्पाइडरमैन आप देखते हैं, आप देखते हैं एक स्टार भी है, इक्वेरियस है शायद, जिसका थड़ इंसान का और पीछे वो घोड़े जैसा है। हिंदुओं के आप देखते हैं बाहो, हनुमान जी, श्री गणेश, हाथी वाले जो, ये सब कोई वो कहानियां नहीं है, ये रियलिटी थी भाई। गिराए हुए फरिश्तों ने जब इंसान की बेटियों को देखा और उनसे ब्याह किया, और उनसे ये जब्बार पैदा हुए जो जमीन पर एक कदावर और ताकतवर थे, और ये खुदावन के खिलाफ सूरमा थे। यहाँ तो लिखा है खुदा के सामने सूरमा थे वो। किंग जेम्स में देखते हैं अगेंस्ट ऑफ गॉड, खुदावन के खिलाफ थे ये सूरमा। तो इसीलिए पैदाइश में आपका खुदा, देखिए ये पहले ही जानता था, शुरू से आखिरत की खबर दे रहा है कि नहीं। दूसरे दिन को आप देखते हैं तो शुरू से आखिरत की खबर दी कि नहीं, फिजा के लोग मेरे ऊपर होंगे, बाकियों को मैं मारूंगा। तीसरे दिन में आपने देखा दरख्त पर मेरा बेटा लटकेगा और वो दरख्त जिंदा है। शुरू से आखिरत की खबर दे रहा है कि नहीं। पांचों लेक्चर में आप यही सुनते आ रहे हैं कि खुदा शुरू से आखिरत की खबर आपको दे रहा है, और इसमें आपको बता रहा है डीएनए मॉडिफिकेशन ना करना, अपनी अपनी जिन्स दे नाल ही रहे। कैसे? तो यहां पर भी आप देखते हैं कि तीसरे बाप के अंदर भी अपनी अपनी जिन्स की बात हो रही है, तीसरे दिन के अंदर भी अपनी अपनी जिन्स की बात हो रही है, पांचवें दिन के अंदर भी अपनी अपनी जिन्स की बात हो रही है, इवन छठे दिन की भी अंदर अपनी अपनी जिन्स की बात हो रही है। अपनी अपनी जिन्स के ही अंदर रखना सबको, डीएनए मॉडिफिकेशन ना करना, क्योंकि उससे खुदा तरस नस्ल पैदा नहीं होगी। तो इसी तरह हमने पहला जो हमारा सवाल था कि फलो और फूलो, आपने सुना होगा आदम और हवा को कहा, लेकिन आप देखते हैं जब 22वीं आयत पढ़ते हैं, और खुदा ने उनको ये कहकर बरकत दी कि फलो और बढ़ो और इस समंदर के पानी को भर दो। समंदर के पानी को भी कहा भर जाओ, आसमान के परिंदों को भी कहा भर जाओ, जमीन के चौपाहों को भी कहा भर जाओ। इंसान के साथ साथ खुदा जानदारों को भी कहता है कि क्या हो जाओ, बढ़ो, फलो, जमीन को मामूर और महकूम करो। और जब आप देखते हैं कि जिंदगी का दम किस में है, तो मैं आपके सामने एक आयत पढ़ता हूं, सुनिएगा गौर से। यहां पर कुछ यूं लिखा है, 29वीं आयत, पहला बाब, और खुदा ने कहा कि देखो मैं तमाम रुए जमीन पर कुल बीजदार। अच्छा, इसमें एक तीर से दो शिकार हो रहे हैं, आपके दो सवालों के जवाब है इसमें। जमीन के तमाम कुल बीजदार, आपने फिर जवाब देना है, कुल बीजदार सब्जी और हरे दरख्त जिसका उसका बीजदार फल हो तुमको देता हूं और तुम्हारे खाने को हो, और जमीन के कुल जानवरों के लिए और हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो जमीन पर रेंगने वाले हैं, जिनमें जिंदगी का दम है, कुल हरी बूटियां खाने को देता हूं। कौन से दो आपके सवाल जो मैंने पूछे थे उनमें आपको जवाब मिले? कौन कौन से? जी, जानवरों के लिए अलग वो कर दिया। जिंदगी का दम किस किस में फूका गया? सब में। आप देखते हैं सिर्फ आदम में? नहीं, सब में, हर जानदार चीज। चले एक दफा फिर पढ़ता हूँ। अभी तो बोला जिंदगी के दम के लिए ये फूल वगैरह बनाए। बेशक आपने कहा जिंदगी के दम के लिए फूल वगैरह बनाए। अगर तीसवीं याद, मैं ही बोल रहा हूँ और कोई पड़ोसी तो नहीं बोल रहे। 30वीं याद पढ़ते हैं, लिखा है और जमीन के कुल जानवरों। आप जानवर है भाई साहब? अच्छा, आगे लिखा है जानवरों के लिए, हवा के कुल परिंदों के लिए और उन सब के लिए जो जमीन पर रेंगते हैं। अच्छा, ये सवाल जमीन पर रेंगते हैं जिनमें जिंदगी का दम है। सोचे, जमीन पर जो रेंगते हैं कीड़े मकोड़े, जानदार जानवर, फलदार कह रहा हूं,
परिंदे, मछलियां, इन सबको खाने के लिए एक ही चीज दी थी। वो क्या थी? हरी बूटियां हमने अब मैंने आपसे जो पहले सवाल पूछा था, शेर हरी बूटी खा सकता है कि नहीं? तो ये क्या कह रहा है भाई? हाँ, तब की बात ही कर रहा हूँ। उस वक्त क्या भेड़िया हरी बूटी खा सकता था कि नहीं? बैंगन खांदा सी, पट्टे, आलू, गोभी खाते थे कि नहीं? आज गाय खाती है कि नहीं? शेर खाता होगा उस वक्त के नहीं? भेड़िया खाता होगा कि नहीं? अबे खाता होगा क्या? खाता था, कॉन्फिडेंट खाता था। अब मैं आपको पढ़ता हूँ एक इसकी जो फुलफिलमेंट होगी इस आयत की। सुनिएगा गौर से कि शेर क्या करता था, रीछ क्या करता था, अजदहा क्या करता था, और नन्हा बच्चा जो है वो क्या करता था, और उनको कुछ जरर नहीं पहुंचेगा क्योंकि खुदा की बादशाही की ये ऐसी कुदरत है। ईसाई की किताब उसका 11वां बाब सुनना है सिर्फ आपने, पूरे बाब को आप घर जाके पढ़िएगा। 5वीं आयत से 6ठी आयत से पढ़ूंगा। बस भेड़िया बर्रे के साथ रहेगा। क्या भेड़िया बकरे के साथ रह सकता है? बकरी के साथ? ये खुदा की बादशाही की बात हो रही है, बागे अदन की बात हो रही है, खुदा की हजूरी की बात हो रही है, जब खुदा आपके साथ रहेगा। और चीता बकरी के बच्चे के साथ बैठेगा। और आगे लिखा है, और बछड़ा शेरे बब्बर सॉरी और बछड़ा और शेर बच्चा और पला हुआ बैल मिलजुल कर रहेंगे। शेर, बकरा ते बैल मिलजुल कर रहेंगे, और नन्हा बच्चा उनकी पेश रवि करेगा, और गाय और रिछनी मिलकर चरेंगे। रिछनी चर सकती है, लेकिन खुदा क्या कह रहा है कि उस वक्त चरेंगे। बागे अदन का वक्त फिर से आएगा, खुदा की बादशाही का वक्त एक बार फिर से आएगा। ये आपके साथ बादशाही में होंगे। यहाँ से एक और भी सवाल होता है, अक्सर ये एथियस्ट और अपने क्रिश्चियन कहते हैं कि बादशाही तो सिर्फ हंसी होंगे, जानवर की थो आगे नहीं। तो बागे अदन में कौन थे? सारे, बल्कि इंसानों से पहले थे वो। खुदा की बादशाही थी कि नहीं? उसके बाद आप देखते हैं ये वही सिलसिला है। और दूध पीता बच्चा सांप के बिल के पास खेलेगा। दूध पीता बच्चा सांप के बिल के पास खेलेगा, कोई टेंशन नहीं है। और आगे लिखा है, और वो लड़का जिसका दूध छुड़ाया गया हो अफी के बिल में हाथ डालेगा, और वो मेरे तमाम कोहे मकदस पर ना जरर पहुंचाएंगे। यानी कि वो बिल में हाथ तो डालेगा, लेकिन मेरे कोहे मकदस पर, यानी मेरे घर के अंदर जहां पे मैं होऊंगा, जो मेरा घर होगा, मेरी हजूरी होगी, उनको कोई चीज किसी को नुकसान पहुंचा ही नहीं सकती। शेर आपका दोस्त होगा, सोचे, शेर आपका दोस्त होगा। और आगे लिखा है, क्योंकि जिस तरह समंदर पानी से भरा हुआ है, उसी तरह जमीन खुदावन के इरफान से भरी होगी। हालेलुया। इरफान ना बच्चों का रखा करो। इरफान लफ्ज का क्या मतलब है? जलाल, मामूरी, खुदा की हजूरी, खुदा की निशानदही। तो ये सारी चीजें हैं। सोचें, सब एक साथ रहेंगे और कोई किसी को जर नहीं पहुंचाएगा, और सब एक ही चीज खाएंगे, हरी बूटियां, फल, पौधे, दरख्त, सब्जियां। कैसे? जैसे एक बार फिर से मैं शायद को पढ़ता हूं, मैं शायद को 26वें आयत से पढ़ता हूं। और यहाँ पे हमारा जो आज का लास्ट लफ्ज है वो है हम पे आपने निशानदही की थी कुछ दिन पहले। हम पे आखिरी बात करेंगे और इसको वाइंड अप करेंगे हम। तो यहाँ पर मैं इसको पूरे पैसेज को पढ़ देता हूँ ताकि आपको और आसानी से क्लियर हो जाए। 26वीं आयत से पढ़ूंगा। फिर खुदा ने कहा, हम इंसान को अपनी सूरत पर और अपनी छवि की मानद बनाएं, और समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपाहों और तमाम जमीन के सब जानदारों पर जो जमीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, और खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी पैदा किए। 3 से 4 बार ये लफ्ज आया कि खुदा ने अपनी शक्ल, अपनी सूरत और अपनी छवि पर इंसान को पैदा किया। इसका मतलब जानेंगे। आगे क्या लिखा है, ये मैं आपका जो जहन लगा रहा हूं उस तरफ लगा रहा हूं कि सब जड़ी बूटियां, फल कौन कौन खाएगा। और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा, फलो बढ़ो। जो पहले हम देखते हैं जानदारों को कहा, फलो बढ़ो और जमीन को मामूर और महकूम करो, समंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों, यहाँ पे टाइगर गौर कीजिएगा, और इन खुदा ने इंसानों
اور ہوا کے پرندوں اور مچھلیوں اور کل جانوروں پر جو زمین پر چلتے ہیں اختیار رکھو. اور خدا نے کہا کہ دیکھو میں تمام روئے زمین کی کل بیج دار سبزیاں اور ہرے درخت اور جس میں اس کا بیج دار پھل ہو تم کو دیتا ہوں. کلیئر ہے؟ سب سبزیاں ہی کھاتے تھے، پھلدار ہی کھاتے تھے، پھل ہی کھاتے تھے، اور یہ تمہارے کھانے کے لیے ہوں. آگے لکھا ہے یہ تمہارے کھانے کو ہوں. اور اسی طرح دیکھتے اور زمین کے کل جانوروں اور ہوا کے کل پرندوں اور سب کے لیے جس میں زندگی کا دم ہے وہ ہری جڑی بوٹیاں کھائے. تو خدا نے آدم، ہوا، جانور، جاندار، پرندے سب کو ہری جڑی بوٹیاں دی تاکہ ایک دوجے نو نہ کھان. آپ کو پتہ ہے جب جانوروں کا گوشت ہم کھانا شروع ہو گئے تو کینیبلزم اتنا بڑھ گیا کہ ہی اپنے بھی گوشت کھانا شروع ہو گئے. انسانوں کا بھی گوشت کھایا جاتا ہے، آج نہیں صدیوں سے کھایا جاتا ہے. آپ نے پتہ ہے جب یرو شہر کی مقبری کے لیے جاتے ہیں، خبر لینے کے لیے جاتے ہیں یشوع اور کالب، تو وہ جب آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں وہاں تو ایسے ایسے جبار ہیں اپنے ہی لوگوں کو کھا جاتے ہیں، اپنے ہی لوگوں کو کھا جاتے ہیں. تو کینیبلزم کوئی آج کا نہیں ہے. تو خدا نے آپ کو پتہ ہے یہ بھی آپ کے اور میرے لیے رکھا کیونکہ ہم نے گناہ کر کر کے ایسا ستیہ ناش کیا کہ دنیا کو خدا نے نوح کے زمانہ میں ختم کیا. اب جب کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، ہری جڑی بوٹیاں کہاں سے کھاؤ گے آپ؟ ہری جڑی بوٹیاں، پودے، پھل پودے کہاں سے کھاؤ گے؟ تو پھر خدا نے کہا یہ جو حلال جانور میں نے تجھے دیے ہیں، پاک جانور دیے ہیں، ان کو کھاؤ. تب سے یہ سلسلہ شروع کیا ہوا؟ اب ان کو کھاؤ. تو یہاں سے آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا خدا ہماری کتنی کیئر کرتا ہے. اپنے جانوروں کو جسے اس نے ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ رہنے کے لیے رکھا، ان کو بھی وہ قربان کر رہا ہے. ہر چیز کو انسان کے لیے قربان کر رہا ہے. تو یہ خدا کی قدرت اور اس کا جلال ہے. اب لفظ ہم لفظ اکثر کہتے ہیں لوگ کہ یہ میجسٹی ورڈ ہے، کہ جیسے اکثر لڑکیاں بھی استعمال کرتی ہیں، ہم وہاں جا گئے تھے، ہم یہاں گئے تھے. یا آپ یور آنر جو ہے وہاں پر جب دیکھتے ہیں دا میجسٹی ورڈ، اس لیے جب بادشاہوں کو آپ دیکھتے ہیں تو اکثر آپ نے بادشاہوں کے ڈرامے یا فلمیں دیکھی ہوں تو وہ یہ لفظ استعمال کرتے ہیں ہم. تو غیر قومیں اور ہمارے ہی مذہب کے اندر کے جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں یہ ہم خدا جو اس لیے استعمال کر رہا ہے وہ اپنے لیے استعمال کر رہا ہے. کس کے لیے استعمال کر رہا ہے؟ اپنے لیے استعمال کر رہا ہے. لیکن ہم لفظ آپ یاد رکھیے گا، آپ اور ہم اردو گرامر کے اسٹوڈنٹس بھی ہیں اور انگلش میں یہ لفظ وی لکھا ہوا ہے، ناٹ آئی ایم، یہ لکھا ہے وی، ایک سے زیادہ کے. جی پلورل ورڈ ہے، کلر کہندے سلو بولتے نا تو آواز نہیں آتی. تو سیگا جیما جمع سیگا ہے. یہ دس از ناٹ سنگولر ورڈ، دس از پلورل ورڈ. یہ سیگا، سب چپ ہو جا، یہ جمع سیگا ہے، نو واحد نہیں ہے. جو اکثر نہیں ہم لوگ اسکول میں پڑھتے تھے واحد جمع، تو یہ واحد جمع جو یہ جمع لفظ ہے اور اس میں ایک سے زیادہ پایا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ جو لفظ لکھا ہے شکلوں، صورتوں، شبیوں، خدا یہاں پر ایک سے زیادہ کیا مطلب کہنا چاہ رہا ہے؟ کیونکہ آپ کی کرسچن ہی کئی ڈینومنیشن ایسی ہے جو کہتی ہیں فرشتے ان کے ساتھ تھے. ایک تو ایسا خادم تھا بیپٹسٹ چرچ کا، نیا کہہ چھڑیا اے وہ لوسیفر سی نا خدا دے نال تے اورے نال گلا کر رہا ہی کیا ہوا ہی خدا نو اپنی شکل و صورت بنائی. کیا سمجھتے ہیں آپ کون ہو سکتا ہے خدا کے ساتھ؟ اور رول قدس، باپ، بیٹا اور رول قدس، یہ تینوں ساتھ تھے. اور یاد رکھیے گا باپ اور روح، آپ اس کو ایک چیز کنسیڈر کر سکتے ہیں، باپ بھی نظر نہیں آتا، روح بھی نظر نہیں آتا. مسیح جو ہے وہ جسم ہے، وہ بیٹا ہے، وہ نظر آتا ہے. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں روح اور بیٹا تھا، روح اور گوشت تھا. اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ باپ اور بیٹا تھا. اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں باپ، بیٹا، روح القدس تھے یہاں پر. تو یہاں پر یہ آپس میں بات کرتے ہیں. اکثر ایسا ہو سکتا ہے آپس میں بات کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ آپ اور میں کرتے ہیں کہ نہیں؟ ایک تو وہ ہے نا جو کراچی سائیکیٹرک میں پڑے ہوتے ہیں، وہ تو کچھ اور چیز ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہو آپ چلتے چلتے باتیں کرتے تو میرے اکثر گھر والے کہتے تھے ایک تو آپ ہی گلا کرتا ہے، وہ تو دوبارہ نہ گلا کرتا ہے، لگتا ہے پاگل ہو گیا. تو
وہ چیزیں ہوتی تھی ہم دوہرا رہے ہوتے تھے, میں آپ دوہرا رہا ہوتا تھا, کبھی ایسا ہوتا تھا ہم بات بھی کرتے ہیں آپس میں اکیلے میں, کبھی نوٹ کیجئے گا, کبھی کیسے ہوتا ہے چلتے چلتے کبھی اشارہ ایسا کر دیتے, کبھی ایسا چل رہے ہوتے ہیں آپ کو کوئی چیز یاد آتی ہے بڑی آپ کے دل پہ لگی ہو, اچھی ہو یا بری ہو, تو آپ وہ کبھی کبھار بول دیتے ہیں, کر دیتے ہیں. اکیلے کی بات کر رہا ہوں, کبھی کبھی سامنے بھی ہو جاتا ہے. تو یہ خداوند خدا کی اکثر آپ نے یہ چیز سنی ہو کہ جب آپ گناہ کرنے جاتے ہیں تو ایک اندر سے آپ کی ضمیر کی آواز آپ کو آتی ہے کہ پتر نہ کر, اے گناہ ہے, آتی ہے کہ نہیں؟ اچھا, کرنے کے بعد پھر ہمیں ریئلائز ہوتا ہو اے میں کی کر. یہ جو آپ کو ریئلائز کروا رہا ہے اور جو اس سے پہلے آپ کو آواز دے رہا ہے وہ خدا کا روح ہی ہے جو آپ سے باتیں کر رہا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ ان چیزوں کو؟ تو یہاں پہ خدا خود ہے. خدا خود اس لیے ہے, آپ نے وہ جملہ نہیں سنا, میں اور باپ ایک ہیں. جیسے میں اپنے باپ کے تخت پر بیٹھوں گا, میں چاہتا ہوں تم بھی میرے ساتھ تخت پر بیٹھو. کڈا وڈا تخت ہے, سارے ہو رہے تھے چڑھ جانے. جیسے وہ کہتے ہیں میں اور باپ ایک ہیں, اور میں چاہتا ہوں تم سب بھی ہم میں ایک ہو جاؤ. کیسے ایک ہو سکتے ہیں ہم؟ ہمارے رنگ الگ, ہماری نسل الگ, ہماری زبان الگ, ہماری ثقافت الگ, ہمارا کلچر الگ, ہمارا رہن سہن الگ, اور ہم میں صرف آپ ہی ہم نہیں آتے, غیر قومیں بھی آ جاتی ہیں جو غیر قوموں سے مسیح کو قبول کر کے آتے ہیں. کیسے آپ سب ایک ہو سکتے ہیں؟ خدا, یاد ہے میں نے آپ سے پہلے ایپیسوڈ میں سوال کیا تھا, جب کائنات میں کچھ نہیں تھا تو خدا کس سے محبت کرتا تھا؟ ٹائگر نہیں جواب دیا تھا. کس سے کرتا تھا محبت؟ خدا بیٹے سے, بیٹا باپ سے, باپ روح القدس سے. اگر میں کہوں خدا اپنے آپ سے ہی کرتا تھا تو وہ تو شیطان ابلیس ہے جو اپنے آپ سے کرتا ہے. اپنے آپ سے تو ہم نے محبت کرنی نہیں ہے بھائی. یہ ہے مسیحیت کا مین پوائنٹ. وہ کہتا ہے جس کے پاس دو جوڑے ہیں ایک جا کے دے دے. آپ سمجھ رہے ہیں اس بات کو؟ آپ کا اپنا اس زمین پر کچھ نہیں ہے. آپ نے یہ اس لیے نہیں پڑھنا کہ آپ کی روح بچے, آپ نے اس لیے پڑھنا ہے کہ میں چھتر کھاواں تے اگلے دی روح بچ جائے. سمجھ رہے اس بات کو؟ آپ اس بات کو سمجھ رہے ہیں؟ یسوع مسیح خود خدا کے کلام کو, خود کلام تھے وہ, اور جب کلام کو سکھاتے تھے تو انہیں مارا پیٹا جاتا تھا جیسے ان کے حواریوں کو مارا پیٹا گیا. یہ ہے مسیحت. اب خدا کہہ رہے کہ جیسے میں اور آپ ایک, تو ہم ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ ہم ایک ایسے ہی ہو سکتے ہیں جیسے اس نے آدم اور حوا کو کہا یہ بدن تو دو ہیں لیکن یہ آدم اور حوا ایک ہیں. یہ دونوں کیا ہیں؟ ایک ہیں. تھے تو دو لیکن تھے وہ ایک. آپ مسیح کے بدن کا حصہ بنتے جاتے ہیں. آپ میرے ساتھ تخت پر بیٹھیں گے, میرا مطلب ہے نہیں کہ سارے جا کے تخت پہ ہی بیٹھیں گے. آپ کو تمثیلاً وہ بتا رہا ہے کہ میں بیٹھوں آپ بیٹھیں, ایک ہی بات ہے. ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا خدا کی قدرت آپ کو بتا رہی ہے کہ میں ہوں یا تو ہوں, ایک ہی گل ہے. اوتھے میں بیٹھا ہوا یا تو بیٹھا ہوا, ایک ہی گل ہے. کتنی بڑی بات ہے یہ. آواز دے دیجیے نا, شاید وہ بھی نہ سو رہے ہیں. تو خدا کہہ رہا ہے کہ یہاں پر میں بیٹھا ہوں تو آپ بیٹھے ہیں, تو ایک ہی بات ہے. آپ میرے بدن کا حصہ ہیں. آپ نئے آدم میں کئی آیتیں پڑھتے ہیں کہ ہم فردن فردن خدا کے بدن کا عضو بنتے جاتے ہیں. تو یہاں پر آخری بات جو ہم کرنے کو ہیں وہ یہ ہے کہ خدا نے ہمیں اپنی شکل و صورت اور شبیہ پر پیدا کیا. یہاں پر جو لفظ ہے نا, ایک اور چیز ہمیں یہاں پہ پلورل نظر آتی ہے. شکل, صورت اور شبیہ, یہاں پہ لفظ دو آتے ہیں, سلمینو اور تھیما تھینو. سلمینو اور تھیما, یہ میں آپ کو نوٹس میں دے دوں گا. تو یہ عبرانی ورڈ ہے جس کا مطلب ہے شکلیں اور صورتیں ہیں. ایسے آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں بھی پلورل ہے, شکلیں اور صورتیں, سلمینو اور تھیما تھینو. یہ میں آپ کو لکھ کے دے دوں گا. ہاں, تو یہ بھی چیز نظر آتی ہے ہمیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ شکل و صورت اور شبیہ, ہن سوال ایک اور پیدا ہوتا ہے کہ کی خدا دی شکل اوڑیا ورگا ہے یا جیری ورگا ہے یا ماریا کی طرح ہے, بیگم کی طرح ہے. کیسی خدا کی شکل؟ وہ تو کہہ رہا ہے میں نے اپنی شکل اور شبیہ اور صورت پر پیدا کیا, اور 3 بار کہا ہے. جی, خدا نے شکل و صورت اس لیے بولا کہ وہ کریکٹرسٹکس کے زبردست, بالکل اپنے ایٹریبیوٹس, اپنی خصوصیات. جیری بھائی نے بھی بتایا, یشوا بھائی نے بھی بتایا کہ شکل و صورت یہاں پر بھی جسمانی بات نہیں ہو رہی. یہ نہیں کہ خدا کی شکل ایسی بھی نہیں ہے. مسیح جب آیا تو وہ ہم جیسی شکل لے کے آیا تھا.
لیکن یہاں پر مسیح کا ابھی فی الحال کوئی جسمانی تصور نظر نہیں آ رہا. یہاں پر خدا آپ کو بتا رہا ہے کہ میں نے آدم اور حوا کو کیسا بنایا؟ اپنی شکل اور صورت اور شبیہ پر بنایا. اس طرح اس کا مطلب یہ نہیں کہ خدا کی شکل آدم کی طرح تھی. وہ بتا رہا ہے کہ جو اس سے بھی بڑی اب برکت سنیے، اس سے بھی بڑی برکت سنیے کہ جو مجھ میں ہے میں آدم میں دے رہا ہوں. مجھ میں محبت ہے، میں آدم میں محبت دے رہا ہوں. مجھے آنے والے وقتوں کا پتہ چلتا ہے، دیکھو آدم کو پتہ چلے گا. میں روحوں کا امتیاز کر سکتا ہوں، دیکھو آدم کو بھی روحوں کا امتیاز ملے گا. میں شفائیں دے سکتا ہوں، دیکھو آدم بھی شفائیں دے گا. میں معجزات کر سکتا ہوں، دیکھو آدم بھی معجزات کرے گا. خدا نے اپنے ایٹریبیوٹس جو ہیں، اپنی خصوصیت جو ہیں، وہ آپ میں اور ہم میں رکھی ہیں. وہ بتا رہا ہے، وہ کہتا نہیں کہ ایسی زندگی، میرا اٹھنا مسیح اور میرا بیٹھنا بھی. زبور کی کتابیں بڑی خوبصورت، مبارک ہے وہ جن کے چلنے سے خدا نظر آتا ہے اور جن کے بیٹھنے سے خدا نظر آتا ہے. تو اب خدا تو نہیں بن جاتے. تو خدا آپ کو بتا رہا ہے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ کریں آپ. اب جو وہ کہہ رہے ہیں وہ کریں گے آپ، تو آپ انوکھے ہوں گے، آپ الگ ہی ہوں گے. خدا اپنے ایٹریبیوٹس، اپنی خصوصیت آپ کے اندر رکھ رہا ہے. 2-3 چیزیں نہیں رکھی خدا نے. کون کون سی؟ جی، مردوں کو زندہ کرنا. پرانے نامے میں کس کس نے مردوں کو زندہ کیا؟ لو، ایلیا نے کیا، اور الیشا نے بھی کیا، اور الیشا کے ہڈیوں سے غیر قوم کا مردہ لگا، وہ بھی زندہ ہو گیا. نئے عہد نامے میں کس کس نے مردوں کو زندہ کیا؟ اور ان کو اس کیٹیگری میں نہیں گنے، وہ تو خود خدا ہے. اور کوئی؟ پولوس نے کیا، پترس نے کیا. وہ آپ کے تو سامنے کئی لوگ آگے جنہوں نے مردوں کو. آپ کرتے ہیں زندہ مردوں کو؟ اچھا، یہ بڑا ویلڈ کویسچن ہے. آج جے کوئی پادری تانوں کہے کہ میں مردہ زندہ کیتا ہے، سمجھ جاؤ اس سے بڑا شیطان کوئی اس دنیا میں نہیں. کیوں؟ کیا آج نہیں مردے زندہ کر سکتے؟ تو کیوں نہیں ہوتے؟ آپ قبرستان جائیں، جا کے کریں مردے زندہ. اچھا، وہ پادری وہ جس نے کیا تھا نا، اس کو جیل بھی ہوئی تھی. وہ بے ہوش لڑکی کوئی زندہ کیے جائے، اس کو پتا چلا وہ میڈیسن لے کے آئی تھی بیچاری. تو انسان ایک ایسی کنڈیشن میں ہوتا ہے کہ وہ مردہ ہی ہوتا ہے. اس کو زندہ کر کر کے وہ 6 مہینے جیل کاٹ کے آیا. وہ اب وہ اس سے بھی بڑا پادری بن گیا. جیل نہ کٹو اور ہیرو بن ہو گئے. وہ ایک افریقن میں ویڈیو دیکھ رہا تھا، وہ مردے کو زندہ کر رہا ہے، مردہ سانس لے رہا ہے، پیٹ اوپر نیچے اس کو زندہ کر دیا. یار کیا جہالت ہے یہ. آپ لوگ یہاں پہ موجود ہیں، آپ کو پتا میں نے کتنے مردے زندہ کیے ہیں؟ گن لو، وہ آپ کے سامنے بتا نہیں رہے، وہ مردہ زندہ ہوا ہے. ہاں جی، پہلے سب جسمانی تھا نا، اب روحانی ہے. اب اس کو یہ مردے، آپ نے یسوع مسیح کا یہ قول نہیں سنا، مردوں کو اپنے مردے دفنانے دو. وہ کن کو مردے کہہ رہا ہے؟ وہ زندوں کو ہی مردے کہہ رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں مجھے قبرستان کی لاشوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ان مردوں کی ضرورت ہے جو کلام کو نہیں پڑھتے. جو کلام کو نہیں پڑھتا وہ اس کی قوم میں سے کاٹ ڈالا گیا، وہ مردہ ہے. جو بائبل نہیں پڑھتا، جو دعا نہیں کرتا، اس سے باتیں نہیں کرتا، اس کے کلام کو آگے نہیں پھیلاتا، اس کے کہے ہوئے حکموں کو نہیں مانتا، تو وہ مردہ ہی ہے، وہ مرا ہوا ہے. آپ اس کو کلام سنا کے زندہ کر دیں تو بھائی یہ مردہ، اور یہ جسمانی مردے سے زیادہ عظیم کام ہے. یسوع مسیح نے کس کو زندہ کیا؟ اپنے لگوٹیے یار لازر کو. اگلے باب میں پڑھے، پھر مار دیا اس کو. پکی فریسیوں نے اگلے باب میں مار دیا اس کو. لو، کیا فائدہ ہوا؟ اس موت سے جب آپ نکلیں گے تو آپ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے. ہاللیلویا. کیونکہ یہ موت سے جو آپ کو نکال رہا ہے وہ زندہ خدا کا پاک کلام ہے، یہ خدا کی قدرت ہے. یہ کلام جب آپ کے اندر جائے گا، حالانکہ اس وقت بھی یسوع مسیح نے ان کو زندہ کیا، اس وقت کی کرائٹیریاز کچھ اور تھے. وہ کہتے تھے 3 دن تک انسان کی روح بھٹکتی رہتی ہے تو وہ آ جاتی ہے تو وہ زندہ ہو جاتا ہے. اٹ مینس کہ اس وقت 3 دن بعد بھی مردے زندہ ہو جاتے تھے. یسوع مسیح نے اس کو روکے رکھا، چوتھے دن گئے. جب کوئی تصور ہی نہیں تھا تو تب وہ اس کے قدموں میں آ کے گر گئے سارے کہ نہیں، یہ یہوہ خدا ہے، یہ واحد خدا ہے جو کالے جادو پر بھی راج کرتا ہے. کالا جادو بھی کچھ بھی نہیں ہے اس کے آگے. آپ سمجھتے ہیں ان باتوں کو؟ زندہ خدا. میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں، آج کوئی کہنا کہ میں مردہ زندہ کیا ہے، وہ سب سے بڑا شیطان کا سورما ہے.
सबसे बड़ा इब्लीस खबीस है। और आखिरत में ऐसे लोग आएंगे, बाइबल में लिखा है वो तो आसमान से आग नाजिल कर देंगे, और ये भी होगा कि वो बुत में जान डालेंगे, बल्कि रूहों का इख्तियार होगा उनके पास, और लोग बड़े बड़े रास्तबाज गुमराह हो जाएंगे। इस क्रिश्चियनिटी के अंदर एक ऐसे खादिम की कैटेगरी है ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸਿਰ ਪੀੜ ਵੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਬਲਕਿ ਉਹਨੂੰ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ। तो सोचो ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ मुर्दा जिंदा कर दे, आप जाओगे उसके पीछे कि नहीं? भावे हो अव्वल दर्जे का हो होए। समझ आ रही मैं किसकी बात कर रहा हूँ? क्रिश्चियनिटी के अंदर खादमों में ऐसे खादिम है जो डरते हैं इन चीजों से, भाई ये हमारे पास लेके जाओ, ले जाओ इसको। एक सर दर्द नहीं, हल्का सा, हल्की छोटी से छोटी बीमारी ठीक नहीं कर सकते, लेकिन अगर वो बंदा आपके सामने तो आप उसकी मिशन में जाएंगे, भाग के जाएंगे। बाइबल में लिखा है बड़े बड़े रास्तबाज भी गुमराह हो जाएंगे। आप और मुझे को मौजे की जरूरत है, आप और मुझे को निशान की जरूरत है। उन्होंने कहा फकीह फरीसी यहूदी निशान मांगते हैं और यूनानी हिकमत मांगते हैं, अगो उन्होंने लानता नहीं कीता ही। आपको और मुझे इन चीजों की जरूरत थी, गैर ईमान वालों को जरूरत है। आप और मैं तो ईमान ला चुके। आप समझ रहे इन बातों को? मुर्दा जिंदा आज खुदा जो करना चाह रहा है, वो जिंदा हुई को मुर्दे जो जिंदा मुर्दे हैं उनको जिंदा करना चाह रहा है। आज ही आप लोग कलाम पढ़ना शुरू हो जाए, रोज दुआ करना शुरू हो जाए, आप मुर्दे थे अब आप जिंदा हो गए। सिंपल, कोई इसमें बड़ी बात अचंभे की बात नहीं। तो हम जो है खुदा शक्ल और सूरत का मतलब है कि अपनी एट्रीब्यूट्स, अपनी खसूसियात रखी खुदावंद ने, और हम का मतलब है एक से ज्यादा, सीगा जमा यहाँ पर कहलाता है, प्लूरल कहलाता है। सो खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत है। गॉड ब्लेस यू ऑल।